कॉमरेड शफ़ी, मेरा आपसे सवाल ये है कि इस वक्त जो पूरे बाएं बाजू की जो सियासत है पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में, तो जो इस वक्त हमारे पास क्या कैपेसिटी है, क्या गुंजाइश है कि हम वही वाली जो हमारी जो एक मज़ामती सियासत है वो हम उसको किस तरह से आप देखते हैं कि वो इस वक्त उसकी गुंजाइश है, और जो पूरा मंजरनामा है इस वक्त पूरे वर्ल्ड का, तो वो उसमें हमारी कहाँ गुंजाइश बन रही है? क्या हम वही पॉलिटिक्स कर सकते हैं, या फिर ये जितने मामला चल रहे हैं, जैसे कि हम पूरे वर्ल्ड में देख रहे हैं कि हर मुल्क के अंदर बड़े बड़े जितने ममालिक हैं वहाँ पे फाशिस्ट रियासतें हैं वो घूमते भी हैं, कंजर्वेटिव पॉलिटिक्स भी चल रही है, और बहुत सी मतलब, तो उसमें आप क्या सोचते हैं कि हम एक बाएं बाजू की सियासत को दोबारा से रिवाइव किया जा सकता है, और उसकी कितनी गुंजाइश मौजूद है? बाएं बाजू की सियासती गुंजाइश तो हमेशा से रही है और रहेगी। जब तक मसाइल मौजूद हैं तो उनकी गूंज भी सुनाई देती रहेगी। तो मैं समझता हूँ कि हाँ, ये ज़रूर है कि आप बहुत सारे मामला तारीख़ी लिहाज से अगर हम देखें तो वो बहरहाल एक तवील हिस्ट्री है हमारी। लेकिन आज की जो दुनिया है ये बहुत ज़्यादा डिजिटलाइज्ड है, बहुत ज़्यादा ग्लोबलाइज्ड है, बहुत ज़्यादा माशी तौर पे इंटेग्रेटेड है। तो आज के जो मसाइल सामने आ रहे हैं वो उन मसाइल से कतई मुख्तलिफ हैं, और इन मसाइल की जो नौइयत है वो आज के ज़माने में जो हम देखते हैं तो वो मुख्तलिफ है। अब आप उसमें मुख्तलिफ मुल्कों की बात करते हैं तो हर मुल्क का अपना लेवल ऑफ डेवलपमेंट अलग अलग है। मसलन हम यहाँ बरसग़ीर में बैठे हैं तो हम पाकिस्तान को या पाकिस्तान जैसे ममालिक को या और अफ्रीका के दीगर ममालिक को हम कंपेयर नहीं कर सकते डेवलप सोसाइटीज़ से, क्योंकि डेवलप सोसाइटीज़ के अंदर भी हिजान है, वहाँ भी ज़ाहिर है सरमायादाराना माशरे हैं, और वहाँ भी दौलत का जो फ़्लो है वो उसी तरह जिस तरह के सरमायादार सिस्टम के अंदर मार्केट इकोनॉमी में जिस तरह होता है। लेकिन ज़ाहिर है कि जो वहाँ पर रिएक्शन होगा वो रिएक्शन हमारे जैसे मुल्कों में शायद ना हो। पाकिस्तान के तनाजुर में अगर ख़ास तौर पे हम देखें तो पाकिस्तान की अपनी एक मखसूस तारीख़ है। इस रियासत का वजूद में आना और इसको इस तरह चलाना, ये इसकी अपनी एक तारीख़ है। और पाकिस्तान में मैं समझता हूँ कि जो बाएं बाजू की तहरीक खड़ी हुई थी वो एक जो ग्लोबल उभार था बैनुल-अक़वामी तौर पे, वो उसके नतीजे में थी, और उसमें इंडिजिनस फैक्टर जो था वो डिसाइसिव नहीं था। तो एक तो ये बात थी। दूसरी बात फिर और दीगर फैक्टर्स हैं जो पाकिस्तान के अंदर फिर लेफ़्ट की पॉलिटिक्स को खुसूसी तौर पे टारगेट किया गया। तो बहरहाल वो तो हमारा माजी है, दोस्तों ने कुर्बानियाँ भी दी, जेलें भी काटी, मारे भी खाई, जान से भी चले गए, और मुल्क बदर भी हुए और गायब भी हो गए। तो ये तो हमारी जो है रियासती ऑपरेशन की मुख्तसर सी तारीख़ है। लेकिन आज जो सवाल खड़ा हो रहा है पाकिस्तान जैसे माशरे में, तो दो बुनियादी बातें हैं। एवोल्यूशन से कोई शऊर शख्स इनकार नहीं कर सकता। आप बहुत विशफुल हैं, आपकी ख्वाहिश है कि जी रेवोल्यूशन, तो फिर हमें सोचना पड़ता है कि आया हम जिस खत्ते में बैठे हैं वहाँ पे रेवोल्यूशन जो है उसके होने की क्या गुंजाइश है, या फिर ये है कि ये रियासत इसी तरह एवोल्यूशनरी प्रोसेस से चलकर और एक ऐसे मकाम पे पहुँचेगी जहाँ के आप कोई यकसर तब्दीली कर सके। फ़िलहाल ऐसे आसार नज़र नहीं आते, लेकिन सोसाइटी में तब्दीली का अमल जो कभी नहीं रुकता। लोग सोच रहे हैं, लोगों के अंदर आज पाकिस्तान में पहली दफ़ा एक कंसेंसस डेवलप हुआ है कि जनाब मखसूस यहाँ पे जो महकमे हैं उनके बारे में एक कंसेंसस डेवलप हुआ है पूरे पाकिस्तान में कि जनाब इन्होंने हमें धोखा दिया, या इन्होंने हमारे मफादात के ख़िलाफ़ काम किया, या इनके ऊपर जो अखलाकी, सियासी और आइनी ज़िम्मेदारियाँ थी उससे इन्होंने इनहराफ किया। तो ये तो कंसेंसस डेवलप हुआ है जो कि एक पॉजिटिव साइन है। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन भी आ रहा है कि आप अगर इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ खड़े होते हैं तो फिर एक और सवाल है कि आप खाली इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ हैं या आप स्टेटस को के भी ख़िलाफ़ हैं। क्योंकि जब आप स्टेटस को के ख़िलाफ़ होते हैं तो इस्टेब्लिशमेंट ऑटोमेटिकली वहाँ पे आपके एजेंडे पे आ जाती है, क्योंकि स्टेटस को मेंटेन करने में सबसे बड़ा हाथ इस्टेब्लिशमेंट का है। तो आप हमारे यहाँ मसलन इस वक्त जो मखसूस पार्टियाँ हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर पार्टी है, लेकिन वो पार्टीज़ हैं जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट अपने आप को पोस्ट करती हैं, लेकिन वो इस स्टेटस को तोड़ना नहीं चाहती।
مثلاً یہ کہ اس کے جو مالیاتی معاملات ہیں، اس ریاست کے جو دیگر مالی امور اور جس طریقے سے چلایا جا رہا ہے قرضوں پہ، اور یہاں پہ جو سارے اثاثے ڈیولپ ہوئے ہیں تو وہ ان کو ایز اٹ از رکھنا چاہتے ہیں. تو یقیناً یہ ایک دیوانے کا خواب ہے، اس کے نتیجے میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو تبدیلی کے بارے میں دعویٰ کر رہے ہیں، میرا خیال ان کا تبدیلی سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف یہاں پہ ایک اقتدار کے چھاڑ پچھاڑ ہے. اور آج پاکستان تاریخی طور پہ آپ کی ریاست جو ہے وہ، پہلے تو پاکستان ہمیشہ کہتے ہیں دوراہے پہ کھڑا ہے، اب میں کہتا ہوں چوراہے پہ کھڑا ہو گیا آگے، کیونکہ ابھی ریاست چل نہیں رہی اور یہ ریاست ڈس فنکشنل ہو گئی ہے. جو تھوڑی بہت فنکشنالٹی آپ کو نظر آ رہی ہے وہ بھی ایلیٹ کو سپورٹ کر رہی ہے، ایلیٹ کو سرو کر رہی ہے. تو گراس روٹ لیول پہ ریاست جو ہے ڈیفالٹ کر گئی ہے، یہ اپنی کسی بھی ذمہ داری کو پورا کرنے سے قاصر ہے. اور اس تمام صورتحال کی اونرشپ بھی وہ ریاست لینے کو تیار نہیں ہے اور وہ اس کو اسی طرح چلانا چاہتی ہے. تو اب آنے والے وقت کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب اس طریقے سے آپ ریاست کو چلا نہیں سکتے تو پھر کوئی نہ کوئی آلٹرنیٹ ایک پبلک کے اندر بنتا ہے اس کے رد عمل کے طور پہ، اور وہ بنے گا، وہ گریجولی بنے گا. اور اس کے اندر جو آپ کا لیفٹ کا کردار ہے وہ یقیناً بہت اہم ہے. بات صرف یہ ہے کہ آپ کو اپنی ترجیحات کو دوبارہ ریسائیکل کرنا پڑے گا. آپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ آپ نے پہلے کیا کرنا ہے اور اس کے بعد کیا کرنا ہے. مثلاً ہم ایک ایولیوشنری پروسیس سے گزر رہے ہیں، تو اس وقت پاکستان کے اندر ہم یہ نہیں کہتے کہ جناب اشتراکی انقلاب ہو جائے گا، میرا خیال ممکن بھی نہیں ہے. لیکن کیا کچھ ہو سکتا ہے اس کے اوپر لیفٹ کام کر سکتا ہے. آپ کے یہاں جو سب سے بڑا امیڈیٹ مسئلہ آ رہا ہے وہ امبیلنس ہے سول اور ملٹری کا. اور آج آپ کے ایجنڈے پہ جو پاکستان کے اندر جو سب سے زیادہ پرائرٹی جس کو چاہیے وہ یہی ہے کہ سول رول جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا جائے. اور وہ بھی پھر اسٹیبلش جب آپ کرنے کی بات کرتے ہیں تو اس کی سب سے بڑی ذمہ داری لیفٹ کے اوپر عائد ہوتی ہے، کیونکہ رائٹ ونگ جو ہے وہ تو اس طرف بھی جانا نہیں چاہتا، وہ اسی میں خوش ہے. اگر آپ کی پارلیمنٹ ایک کرنل چلا رہا ہے وہ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، ہماری سر پہ کیسا پڑتا ہے، کیونکہ ایلیٹ کو کوئی خسارہ نہیں. گزشتہ 70 برس میں کوئی آپ کو اس طرح نہیں ملے گا، بلکہ گزشتہ 20-30 سال میں تو پیسہ بہت زیادہ جو ہے آپ کی ایلیٹ کے پاس آیا ہے اور اس کے ظاہر ہے استحصال بڑھا ہے، اس کے نتیجے میں آیا ہے. تو وہ تو اس کو نہیں چاہتے، کیونکہ اس نظام کو اور اس کے انتظام کو چلانے میں اور سنبھالنے میں آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جب میں کہتا ہوں سویلین تو سویلین بھی انفارچونیٹلی وہی ایلیٹ ہے جو پارلیمنٹ میں ہے یا جوڈیشری میں بیٹھی ہے یا دیگر اداروں میں بیٹھی ہے. تو جب وہ اس ملک کو چلا نہیں پاتی تو پھر آپ کا جو سرکاری ملیٹنٹ ونگ ہے جس کو آپ آرمی کہتے ہیں، فوجی اسٹیبلشمنٹ، پھر وہ آتی ہے اور وہ معاملات کو سنبھالتی ہے جیسے اب سنبھال رہی ہے. کیونکہ ایک عمل ہوا، اس کے نتیجے پاکستان جو ہے اس کے جو معاشی معاملات تھے وہ کنٹرول سے باہر ہو گئے. تو لہٰذا آج پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جناب تمام جو اہم میٹنگز ہوتی ہیں اس کے اندر تینوں فوج کے سربراہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو ان تمام حالات میں ایک بہت بڑا چیلنج ہے اور یہ اس کو کرنا بھی لیفٹ نے ہے، لیکن لیفٹ کو اپنے اتحادی تلاش کرنے ہوں گے. لیفٹ کو اپنے ارد گرد دیکھنا ہوگا اور اپنی ترجیحات کو اثر و ترتیب دینا ہوگا کہ ہم کیا چیز پہلے کر سکتے ہیں اور کیا چیز بعد میں کریں گے. کیونکہ ظاہر ہے مسائل کی نوعیت ہے. اگر ایک شخص جو ہے اس کی سانس رک رہی ہے تو آپ اس کو پہلے آکسیجن لگائیں گے، باقی جو اس کے امراض ہیں اس کو آپ بعد میں دیکھیں گے. تو اس وقت یہی کچھ صورتحال ہے آپ کے پاکستان کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ مایوسی کی بات نہیں ہے، مطلب یہ کہ دیر از آلویز لائٹ ایٹ دی ادر اینڈ آف دا ٹنل. اور یہ ضرور ہے کہ یہ سارا جو کام ہے، کیونکہ جو لیفٹ کے ہمارے ساتھی شعور رکھتے ہیں ان کا شعور بڑا کریٹیکل ہے، ان کی اپروچ بڑی کریٹیکل ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہی یہ کام کریں گے، لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی. اس کے لیے آپ کو گراس روٹ لیول پہ اپنے آپ کو ایوالو کرنا پڑے گا اور اپنے آپ کو متاثرین سے جوڑنا پڑے گا. اور دوسری بات یہ کہ ہمیں مطلب یہ کہ فلسفہ اپنی جگہ ہے، اس کی امپلیمنٹیشن اپنی جگہ ہے، اس کی جو ہے فلسفے کے مسائل اپنی جگہ ہیں، لیکن ہمیں ان تمام باتوں کو اپنے تئیں رکھ کے ہمیں مطلب عوامی مسائل پہ بات کرنی پڑے گی. اور اس کے لیے یہ ہے کہ ایک بڑا ٹاسک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم وقت ضرور لگے گا، لیکن مایوسی کی بات نہیں. ہم یہ سارا کام جو ہے
اس کو کر سکتے ہیں، اور ہم اس معاشرے کو اگر تبدیل نہیں کر سکے تو کم از کم تبدیلی کی طرف قریب لے جا سکتے ہیں. یہ ہماری ذمہ داری ہے، میجر رسپانسبلٹی.